بڑا چرچا ہے احمد نقشبندی کا زمانے میں بڑا چرچا نقشبندی کا جدھر دیکھو ادھر جلوا ہے احمد نقشبندی کا جدھر دیکھو ادھر جلوا ہے احمد نقشبندی کا مقدر سے جنیدی سلسلہ کا تاج ہے مخدر سے جنیدی سلسلے کا تاج ہے سر پر نصیبہ کس قدر عالی ہے احمد نقشبندی کا نصیبہ کس قدر عالی ہے احمد نقشبندی کا ہے شمشیر برہانہ نجدیوں کے واسطے احمد ہے شمشیر برہانہ نجدیوں کے واسطے ہے شمشیر برہانہ نجدیوں کے واسطے احمد نرالا جوش اور جذبہ ہے احمد نقشبندی کا نرالا جوش اور جذبہ ہے احمد نقشبندی کا ہے احمد نقشبندی کی خطابت میٹھی میٹھی سی ہے احمد نقشبندی کی کتابت میٹھی میٹھی سی بڑا ہی دل نشین لہجہ ہے احمد نقشبندی کا بڑا ہی دل نشین لہجہ ہے احمد نقشبندی کا اور نبی والوں علی والوں میں ان کی خوب شہرت ہے نبی والوں علی والوں میں ان کی خوب شہرت ہے نبی والوں علی والوں میں ان کی خوب شہرت ہے جسے دیکھو وہ دیوانہ ہے